کہ سب سے زیادہ جہنم میں دھکا دینے والی چیز زنا نہیں ہے، شراب نہیں ہے، سود نہیں ہے، جوا نہیں ہے، ہاں ڈاکا نہیں ہے، گانا نہیں ہے، اوریانی نہیں ہے، فحاشی نہیں ہے، ماں باپ کی نافرمانی نہیں ہے، ہاں ہاں کیا ہے، نماز کا چھوڑنا نہیں ہے، روزے کا چھوڑنا نہیں ہے، زکات کا چھوڑنا نہیں ہے، حج کا نہ کرنا نہیں ہے، کیا ہے، ارے کیا ہے؟ او میرے نبی کا سنو، وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسِ فِي نَارِ جَهَنَّمْ إِلَّا حَسَائِدُ أَلْسَنَتَهِمْ. میں نے کیا کیا ہوا ہے؟ زبان کو پکڑا ہوا ہے. معاذ بن جبل کو ایسے سمجھایا جیسے معصوم بچے کو سمجھایا جاتا ہے. معاذ بن جبل وہ شخص ہے جس کے ہاتھ میں علماء کا جھنڈا ہوگا قیامت کے دن. آپ نے فرمایا میری امت کے علماء کا جھنڈا معاذ بن جبل کے ہاتھ میں ہوگا. جس کے ہاتھ میں علماء کا جھنڈا ہو وہ کتنے علم والا ہوگا،